बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मोहम्मद तारिक हूँ और आप लोग यूट्यूब चैनल देखते हैं। अच्छा, हमारा अजीज़ तलबा, हमारा ये था कि हाउ टू अटेम्प्ट द पेपर 1, ये सीरीज़ चल रही है। इसकी 2 वीडियोस मैंने अपलोड कर दी हैं। डायरेक्टेड राइटिंग के हवाले से 15 नंबर का सवाल है, क्वेश्चन नंबर 1 है। ये कैसे लिखना है, ये सारा आपने जो है उन 2 वीडियोस में देख लेना है। काफ़ी से ज़्यादा मज़ामीन मैंने आपको दिए हैं, बेटा आप लोग देख लीजिएगा। आज इस वीडियो में जो है क्वेश्चन नंबर 2 के हवाले से हम बात करेंगे और इसमें हम 4 नहीं बल्कि 3 टॉपिक्स जो है वो कोशिश करेंगे कि कवर करें। एक तो आपका है लेटर, दूसरा है डायलॉग और तीसरा रिपोर्ट। तो इन 4 टॉपिक में से आपको अगर आप 3 कर लें तो ये आपका सवाल कवर हो जाता है, क्योंकि इसमें आपको 2 आने हैं और एक की चॉइस होती है, आपने एक करना होता है। तो अगर आप कोई से भी 3 कर लें तो आप इस सवाल को कवर कर सकते हैं। ये 20 नंबर होते हैं इसके और आपने जो है 200 वर्ड्स लिखने होते हैं, ये भी याद रखिएगा। तो इसके लिए भी हम 3 से 4 पैराग्राफ बनाते हैं, तो 3 से 4 पैराग्राफ में ये कवर हो जाती हैं ये चीज़ें। अब करना कैसे है, किस तरीके से है, हम पहला वाला पोर्शन देखते हैं कि लेटर लिखने का तरीका क्या है। ये मैं अभी कुछ कर रहा था इस पर काम, तो उसमें ये देखें ख़त लिखने का जो तरीका है ये बड़ा इम्पॉर्टेंट है। इसका तरीक़ेकार क्या है, आपने इम्तिहानी मरकज़ लिखना है और 3 अक्टूबर है जैसे आज और 2021 है, 3 अक्टूबर 2021। या तो ये डेट आप लिखेंगे या इस तरह भी लिख सकते हैं। तो ये कोई सी भी आप तारीख़ लिख सकते हैं, लेकिन जिस दिन आपका पेपर होगा उस दिन की तारीख़ आपने लिखनी है। तो कल जैसे या परसों आपका पेपर हो, जिस दिन भी हो तो वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं, लेकिन लिखनी आपने एक है, दोनों नहीं लिखनी है। ये उर्दू में है और ये दूसरे फिगर में है। तो आपने जो है वो अगर ये वाले फिगर्स नहीं आते हैं उर्दू वाले, तो आप ऐसी जो काउंटिंग है वो ना लिखें, इसको फिर यूज़ कर लें, ये आसानी होगी आपके लिए। तो आपने सिंपल इम्तिहानी मरकज़ लिखना है, कमरा इम्तिहान लिखने की ज़रूरत नहीं है, सिंपल इम्तिहानी मरकज़ लिखें। अच्छा, दूसरा आपने यहाँ पर दोस्त के नाम है, वालिद के नाम हैं, तो प्यारे वालिद मोहतरम, तो आप इस तरह लिख देंगे, यानी अलकाब के लिहाज से। और बिल्कुल इनके नीचे जो है आप लिखेंगे अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामुअलैकुम। यहाँ ये साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन भी डाल देते हैं, कुछ लोग कॉमा भी डाल देते हैं, कुछ फुल स्टॉप भी डाल देते हैं। तो जब किसी को पुकारा वैसे जाता है तो साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन होता है, इसको यहाँ भी लिख सकते हैं। कोई एक इन दोनों में से आ सकता है। यहाँ से आपने पैराग्राफ शुरू करना है। तो जब आप पैराग्राफ शुरू करेंगे, जहाँ भी ख़त्म हो अजीज़ तलबा, आपने उसी के नीचे से फिर दूसरा पैराग्राफ शुरू करना है। जहाँ भी ख़त्म हो फिर उसी के नीचे से आपने तीसरा पैराग्राफ शुरू करना है। जहाँ भी ख़त्म हो, तो ये इस बात का ख्याल रखना है आपने कि जब भी आपने पैराग्राफ शुरू करने हैं तो आपने सिमेट्री उसकी जो है बरकरार रखनी है। उसके बाद जब आप लास्ट में जाते हैं तो आपने वहाँ पर वस्सलाम लिखना है और वालिद हैं तो आपका बेटा, प्यारा बेटा या आपका बेटा। अच्छा, आपने सिंपल अलिफ बे जीम लिख देना। आपने कोई नाम, कोई रोल नंबर नहीं लिखना है यहाँ पर, कोई साइन नहीं आपने छोड़ना है कि आप जो है वो वहाँ पर कोई साइन छोड़ें। अच्छा, अस्सलाम वालेकुम के हवाले से कुछ बातें जल्दी से यहाँ पर डिस्कस कर लें कि ये जो अस्सलाम वालेकुम है, इसको कई स्टूडेंट जो हैं इस तरह भी लिख देते हैं इस्लाम, ये गलत होता है।
अच्छा दुरुस्त तरीका यही है। दूसरा, कई मरतबा वो लोग वाव का इस्तेमाल कर लेते हैं और फिर अस्सलाम वालेकुम लिख देते हैं। वाव भी नहीं लिखना होता, ये याद रखिएगा इसके हवाले से कि अस्सलाम वालेकुम आपने लिखना है। असल में ये अरेबिक वर्ड है, मैं इसके इराब भी लगा के दिखा रहा हूँ आपको। अस्सलाम नीम के ऊपर पेश होती है, इसलिए अस्सलाम कहलाते हैं, वाव लगाने की ज़रूरत नहीं होती है। अस्सलाम अलैकुम, तो आपने ये इराब भी देख ली है, वहाँ आपको लगाने की ज़रूरत नहीं है। सिंपली ये लाम जो साकिन है ये आपने लाजमी लिखना होता है अस्सलाम में। तो ये लिखने का सही तरीका आपको मैंने बता दिया कि लेटर लिखने का सही तरीका क्या है। अब हम डिस्कस करते हैं कि लेटर जो हैं वो क्या क्या हैं, कि कैसे हैं, और एक दो लेटर्स जो हैं हम यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं जल्दी से। अब आप देखें, इसके कुछ पॉइंट्स बने हुए हैं। आपने हर एक का, मैंने जैसे बताया था कि आपने होमवर्क करना है वहाँ पर जाकर, तो होमवर्क ज़रूर करें। ये बहुत ज़रूरी है कि कुछ चीज़ें जो हैं वो आपके होमवर्क में आनी चाहिए, ठीक है, और ये भी बहुत ज़रूरी है। मेरे पास शीट्स जो अवेलेबल थी वो मैंने वही यूज़ की हैं, और कोई शीट्स इमरजेंसी में मिल नहीं सकी बहरहाल। तो आपने जो है वो इसको एज इट इज़ जो है वो दिखने कि ख़त जो है वो जब आप लिखते हैं हेल्थ ऑफिसर के नाम सफाई की नाक़िस सूरत हाल को आपने ज़ाहिर करना है। और सफाई की नाक़िस सूरत हाल अक्सर ये दरख्वास्त लिखी जाती है, लेकिन बहरहाल यहाँ पर उन्होंने कहा है कि नहीं जी आप ख़त लिखें। इसके लिए आपने पॉइंट्स बनाए हैं। इलाके में सफाई का निज़ाम इंतहाई नाक़िस है, जगह जगह कूड़ा क्रिकेट और कचरे के ढेर लगे हैं, हर तरफ बदबू ताफ़ुन है, माहौलियाती आलूदगी में इजाफ़ा है, इससे सीवरेज का गंदा पानी सड़कों गलियों में खड़ा है। ये भी गंदे पानी पर मच्छरों मक्खियों की बहुतात है, इनसे इलाके में मुख्तलिफ बीमारियां फैल रही हैं। तो ये भी आपने इन चीज़ों को बयान कर दिया। अब आप देखिए वहाँ पर डेंगू, मलेरिया, हैज़ा, टाइफाइड, मुख्तलिफ किस्म की बीमारियाँ पैदा हो रही हैं, और उस पानी गंदे पानी से जो नाक़िस सफाई की सूरत हाल है, हमने पॉइंट बनाया कि नमाजी हजरात को भी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। गंदे पानी के छींटे उनके कपड़ों पर पड़ते हैं तो वो पढ़ नहीं सकते नमाज के लिए तो साफ़ कपड़े होने ज़रूरी हैं। अमला सफाई खाकरोग गायब रहते हैं। रवैया उनका क्या है कि अगर उनसे पूछें कि आप क्यों नहीं आते हैं तो बदतमीज़ी पर उतर आते हैं वो लोग। फिर या तो आपने उनको कहना है कि या तो इसकी सर्जनिश करें, ये जो अमला सफाई है कि ये क्यों नहीं आ रहा है, या फिर अमला सफाई को पाबंद करें या तब्दील कर दें कि नया अमला मुकर्रर करें, ताकि इलाके के लोग जो हैं सुकून का सांस ले सकें, अहले इलाका को इस परेशानी से निजात मिल सके। तो ये भी बहुत ज़रूरी है। तो इस हवाले से आपने जब पॉइंट्स बना लिए तो आप बड़ी आसानी से जो है वो फिर इसको जो है वो कर सकते हैं। अच्छा जनाब, इसके बाद हमारा एक नया टॉपिक है, इसको दूसरा ख़त है। कैसे ख़त का टॉपिक जो है वो क्या है? वालदा के नाम तालीमी मसरूफियात। अच्छा जनाब, ये देखिए वालिदा के नाम तालीमी मसरूफियात को, या वालिद के नाम तालीमी मसरूफियात लिखनी है आपने। आप हॉस्टल में रहते हैं तो आपने बताना है कि हॉस्टल के हवाले से क्या क्या मसरूफियात हैं आपकी। उन्होंने आपको हॉस्टल में दाखिल कराया है, आपका ख़त मिला था जिसमें आपने मेरी तालीमी मसरूफियात का पूछा है। ये पॉइंट आपके ज़हन में होना चाहिए। पहले आप मेंशन करेंगे अपनी क्लास में तालीमी माहौल के बारे में बताएंगे कि माहौल बहुत उम्दा है, मुकाबले का रुझान है, कंपटीशन है। फिर आप बताएंगे असातिज़ा बड़े मेहनती हैं, मेहनत कर रहे हैं वो, लाइब्रेरी बहुत अच्छी है, ज़ाहिर है आपको किताब से मोहब्बत है, टेस्ट सिस्टम है जिसके ज़रिए से आप जो है वो नंबर अच्छे ले रहे हैं, और तालीम से ही मुस्तक़बिल रोशन है। आपने ये बताना है कि तालीम जो है वो इसी से मेरा मुस्तक़बिल रोशन है।
تعلیم سے ہی اچھی جاب ملازمت ملتی ہے، میرے تعلیمی اخراجات آپ اٹھا رہے ہیں، والدین کو بھی آپ کو اس بات کا بھی احساس ہے کہ والدین جو ہیں آپ کے تعلیمی اخراجات اٹھا رہے ہیں۔ یہ آخری پیراگراف میں بیان کرنا ہے، آپ کی امیدوں پر پورا اتروں گا، ہاسٹل کا ماحول بہت عمدہ ہے، نظم و ضبط ہے، کھانا اچھا ہے۔ تو یہ آپ نے مختلف قسم کی جو خوبیاں ہیں وہ بیان کر دی ہیں اس حوالے سے۔ اچھا جناب، اس کے بعد ہمارا ایک اور ٹاپک ہے خط کے حوالے سے ہی، ابھی ہم مکالمے پہ نہیں آتے ہیں۔ دوست کے نام خط میں اپنی تعلیمی اور غیر نصابی سرگرمیاں، اس کو ہم کہتے ہیں ہم نصابی، آج کل اس کا نام ہے ہم نصابی۔ تو ایکسٹرا کریکولر کو ہم کو کریکولر کا نام دیتے ہیں۔ تو آپ نے یہ بتانا ہے، یہ بڑا امپورٹنٹ خط ہے جس میں یہ ڈسکس کرنا ہے آپ نے یہ خوبیاں جو ہیں خاص طور پر۔ تو اس کے اہم نکات میں ہم دیکھتے ہیں تعلیمی سرگرمیاں، آپ کی امتحانات آپ کے سر پر ہیں، آپ خوب پڑھائی کر رہے ہیں، سر کھجانے کی فرصت نہیں ہے اور دل لگا کر پڑھائی ہو رہی ہے، نوٹس بھی لے رہا ہوں، یہ آپ نے بتایا اپنے دوست کو۔ اور اس کے بعد آپ یہ بتاتے ہیں کہ غیر نصابی سرگرمیاں یعنی ہم نصابی جنہیں ہم کہتے ہیں، صحت مند جسم سے صحت مند ذہن ہوتا ہے، صحت مند جسم میں ہی یعنی آپ کھیل کود کے حوالے سے بات کریں، بیماریوں سے ہم بچتے ہیں، ذہنی تناؤ میں کمی واقع ہوتی ہے اور اعصابی تناؤ میں کمی واقع ہوتی ہے، قوت برداشت پیدا ہوتی ہے انسان میں جب ہار کا سلسلہ شروع ہوتا ہے، کبھی کبھی قوت فیصلہ کرنے کی عادت اس میں پیدا ہو جاتی ہے، خود اعتمادی پیدا ہوتی ہے اور ہر چیز کا سامنا کرنے کی صلاحیت بھی انسان میں آتی ہے۔ یہ تعلیمی اور غیر نصابی سرگرمیاں یعنی ہم نصابی میں آپ نے توازن قائم کر کے جو ہے وہ لکھنا ہے۔ اس طرح یہ خط جو ہے آپ کا بڑا خوبصورت بن جائے گا۔ تو اس کے بعد ہم آتے ہیں کچھ خطوط، ایک اور بھی خط ہے جس میں آپ نے جو ہے وہ بتانا ہے اپنے چچا کے حوالے سے یا مختلف حوالوں سے۔ اچھا جی، یہ آپ نے بتانا ہے کہ کسی غیر ملکی دوست کے نام خط لکھ کر پاکستان کے تفریحی مقامات کا تعارف کرانا ہے آپ نے۔ تو لاہور میں مغلیہ دور کی عمارات ہیں، شالامار باغ ہے، واغہ بارڈر ہے، یہ بادشاہی ماسک ہے، شاہی قلعہ لاہور ہے، باغ جناح ہے۔ تو یہ تو عمارات ایسی ہیں جس میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ تفریحی مقامات ہیں جہاں پہ لوگ اکثر جاتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے بتانا ہے، اس نے آپ سے پوچھا ہے کہ مجھے بتاؤ کہ کیا کیا تفریحی مقامات ہیں پاکستان کے۔ پھر ہم تھوڑا سا آگے لاہور سے باہر نکلتے ہیں، قلعہ روہتاس ہے، شیر شاہ سوری نے بنوایا تھا، منگلا ڈیم ہے، یہ بھی دیکھنے کی جگہ ہے، کھوڑا مائنز ہیں۔ شمالی علاقوں پہ ہم جاتے ہیں، سوات، کلام، مہورن جھیل ہے، ناران، کاوان، سیف الملوک جھیل ہے، گلگت بلتستان میں بے شمار جھیلیں ہیں، قدرتی آبشاریں ہیں، گلیشیئرز ہیں، پاک چائنا بارڈر جو ہے وہ بھی دیکھنے سے تعلق رکھتا ہے۔ تو یہ جب آپ فہرست بنا لیتے ہیں عزیز طلباء تو پھر آپ کے لیے کچھ بھی مشکل نہیں رہتا۔ آپ کے چچا جان نے یہ خط لکھنے کی ایک پریکٹس ہے، خط چچا جان نے یورپ کی سیر کی دعوت دی ہے آپ کو۔ یہ خط آیا بھی ہوا ہے، دیکھیں مئی جون 17 میں جو ہے کیمبرج کے پیپر میں آیا ہے۔ آپ کو کیا فائدہ ہوگا، دعوت قبول کر لیے تو اب آپ نے بتانا ہے کہ امتحانی مرکز، ڈیٹ، اور کوئی بھی ڈیٹ لکھ سکتے ہیں یہاں پر، لیکن آپ نے اسی دن کی ڈیٹ لکھنی ہے جس دن پیپر ہے۔ پیارے چچا السلام علیکم، مجھے کل ہی آپ کا خط موصول ہوا جس میں آپ نے مجھے یورپ کی سیر کی دعوت دی ہے، یہ جان کر مجھے بڑی خوشی ہوئی، میں آپ کی یہ دعوت قبول کرتا ہوں۔ چچا جان، مجھے یورپ دیکھنے کا شوق بچپن سے تھا، لیکن اب یہ صرف آپ کی مہربانی اور شفقت سے مکمل ہونے جا رہا ہے۔ میری طرف سے سب گھر والوں کو سلام۔ اس کو آپ کمپلیٹ کر سکتے ہیں۔ یہ پیراگراف کا خیال رکھنا ہے آپ نے کہ یہ جہاں سے پیراگراف شروع ہوا ہے وہاں سے دوسرا پیراگراف شروع ہے، اور اینڈ پر والسلام اور آپ کا بھتیجا الف ب ج، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ایک ہمارا چھوٹا سا خط ہے جس میں
والد کے نام آپ نے لکھنا ہے، اور یہ آپ کا مطالعاتی دورہ جو ہے وہ ہے جس میں کلاس فیلوز بھی ہوں گے، بیرون ملک ہے، اس کی اجازت آپ نے مانگنی ہے۔ تو کلچر، ثقافت کا مطالعہ کر سکتے ہیں آپ، باہر جاتے ہیں، آپ اپنے والد کو قائل کر رہے ہیں کہ میں وہاں کا کلچر دیکھوں گا، ثقافت کا مطالعہ کروں گا، رہن سہن، لباس، بولی، کھانا پینا، رہنا، گھروں کی تعمیر وغیرہ، اور وہاں کی تاریخی عمارات کا وزٹ ہوگا، میوزیم ہے، لائبریری ہے، کتابیں ہیں، وہاں کی نایاب کتب جو ہے وہ اس کو دیکھنے کا موقع ملے گا۔ سائنس اور ٹیکنالوجی کے میدان میں جو ترقی ان لوگوں نے کی ہے، مجھے اس کو بھی جو ہے قریب سے دیکھنے کا موقع ملے گا اور جاننے کا موقع ملے گا۔ سفر کامیابی کی کنجی ہے، السفر وسیلۃ الظفر، قرآن کی بھی آیت ہے، تو اس میں آپ نے بتانا ہے اپنے والد کو کہ اس سے مجھے سفر میں مشکلات جب ہم برداشت کرتے ہیں تو قوت برداشت پیدا ہوتی ہے، قوت فیصلہ پیدا ہوتی ہے، انسان میل ملاقات ہوتی ہے اس کی، اور روابط بڑھتے ہیں، مقابلے کا رجحان پیدا ہوتا ہے۔ تو ظاہر ہے یہ ساری باتیں جو ہیں آپ اپنے والد کو کہہ کر قائل کرنے کی کوشش کریں گے۔ مثال کے طور پر اس کا ایک نمونہ جو ہے وہ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ امتحانی مرکز ہے، اور پھر ڈیٹ، محترم والد السلام علیکم، میں آپ کو ایک اہم بات سے آگاہ کرنا ضروری خیال کرتا ہوں، جس سن کر آپ یقیناً خوش ہوں گے۔ ہمارے اسکول میں بیرون ملک مطالعاتی دورہ کے لیے طلبہ کا انتخاب کیا گیا ہے، اس کے لیے باقاعدہ ٹیسٹ رکھا گیا تھا جس میں آپ پاس ہونے والے طلبہ کو فری لے جانے کا کہا گیا ہے۔ یعنی آپ نے یہ بتانا ہے کہ یہ ایک باقاعدہ ٹیسٹ کے ذریعے سے میں پاس ہوا ہوں، اس امتحان میں کامیاب ہو گیا ہوں، اب آپ سے اجازت کا مرحلہ درکار ہے، جس کے لیے خط لکھ رہا ہوں۔ یہ ٹور یورپ کا ہے، اس سے ہمیں وہاں کی ثقافت کو سمجھنے میں مدد ملے گی۔ آپ چونکہ ہاسٹل میں ہیں تو اپنے والدین سے خط لکھ کر اجازت حاصل کریں، ان کے رہن سہن، لباس، بولی، کھانا پینا، رہن، یہ پوائنٹس ہم نے جو بنائے تھے وہ سارے ہم یہاں ڈسکس کر رہے ہیں۔ وہاں کی تاریخی عمارات، میوزیم، لائبریری، کتب، ٹھیک ہے، کو دیکھنے کا موقع ملے گا، اور سائنس اور ٹیکنالوجی کے میدان میں ترقی کو سمجھنے میں مدد ملے گی۔ یہ میں نے آپ کو یہ بتایا کہ جب آپ کوئی پوائنٹس بنا لیتے ہیں تو ان کو آپ کیسے مینیج کر کے جو ہے وہ اچھے طریقے سے پیراگراف میں سمو سکتے ہیں۔ ابا جان، جیسا کہ کہا جاتا ہے کہ سفر کامیابی کنجی ہے، سفر سے انسان میں قوت برداشت پیدا ہوتی ہے، سفر میں ہی انسان کے روابط بڑھتے ہیں، مقابلے کا رجحان پیدا ہوتا ہے، اور قوت فیصلہ بھی بڑھتی ہے۔ ابا جان، یہ تمام معلومات اور فوائد میں صرف اسی صورت میں حاصل کر سکتا ہوں کہ اگر آپ مجھے اس مطالعاتی دورہ کی اجازت دیں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ بخوشی مجھے اس دورہ پر جانے کی اجازت عطا کر دیں گے۔ میری طرف سے سب گھر والوں کو سلام، میری طرف سے سب گھر والوں کو سلام، یہ آپ لکھ دیں گے، اور بس سلام آپ کا بیٹا الف ہوئی تھی۔ تو جب آپ یہ ساری چیزیں لکھتے ہیں، پہلے تو آپ نے ہمیشہ بلینک پیپرز پہ اپنے پوائنٹس بنانی ہیں، اور پھر اس کے بعد آپ نے جو ہے وہ یہ ساری چیزیں جو ہے ایلیبوریٹ کرنی ہیں۔ اچھا عزیز طلبہ، کچھ خطوط ہیں جن کے جو بڑے اہم ہیں، آپ ان کو تیار کر سکتے ہیں ایگزام کے لیے۔ دوست کے نام خط لکھیے جس میں اس کو بتائیں کہ جسمانی ورزش بیماریوں سے نجات کا ذریعہ ہے۔ بیرون ملک اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے والے دوست کو خط لکھیے جس میں اسے واپس آ کر ملک کو قوم کی خدمت کی ترغیب دلائیے۔ اچھا، بیرون ملک اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے والے دوست کو خط لکھنا ہے جس میں اسے یہ سیم ہے دوسرا اور تیسرا۔ سالانہ امتحان میں کامیابی کے بعد اپنے استاد محترم کو شکریہ کو خط لکھیے۔ اس کے بعد غیر ملکی دوست کو پاکستان کے بارے میں ضروری معلومات پر مبنی خط لکھیے۔ اس نے کہا ہے کہ اپنے ملک کے بارے میں بتاؤ، میں آنا چاہتا ہوں تو میں کیسے آؤں، تفریحی مقامات کون کون سے ہیں۔ والد صاحب کو خط لکھ کر اپنی تعلیمی کارگزاری کے بارے میں آپ نے بتانا ہے۔ چھوٹے بھائی کے نام، ہم نصابی اور غیر نصابی جسے ہم کہتے ہیں نصابی، یہ دونوں طرح کی جو ہے وہ آپ نے بتانی ہے، نصابی بھی اور ہم نصابی یا غیر نصابی بھی، یہ آپ نے ترتیب کرنی ہے۔ ان خطوط کو تیار کریں، اور اس کے بعد آپ نے جو ہے وہ 2 خط اور بھی اخبار کے ایڈیٹر کے نام خط لکھیں تیز رفتاری اور سڑکوں پر ہونے والے حادثات کے بارے میں، اور اخبار کے مدیر کے نام خط لکھیں جرائم، بڑھتے ہوئے جرائم کے بارے میں۔
تو جب آپ نے اخبار کے ایڈیٹر کے حوالے سے جب کوئی بات لکھنی ہے تو اس کا طریقہ کار جو ہے جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ یہاں اس کو ہم تھوڑا سا یہ دیکھیں، واپس آتے ہیں اسی پر کہ آپ نے اس میں کوئی تبدیلی نہیں کرنی ہے. اخبار کے ایڈیٹر کے حوالے سے جب آپ نے لکھنا ہے تو یہاں تبدیلی ہونی ہے. سمپل ایک آپ نے یہ لکھنا ہے کہ مکرمی مدیر اعلیٰ، مدیر ایڈیٹر کو کہتے ہیں، مدیر اعلیٰ چیف ایڈیٹر کو کہتے ہیں. تو آپ دونوں لکھ سکتے ہیں، اور روزنامہ جو ہے وہ ساتھ لکھ دیں، کوئی سا بھی روزنامہ. اخبار کا نام یہاں آئے گا، اور یہاں شہر جو ہے الف ب ج، یہ آپ شہر کا نام لکھنے کی ضرورت نہیں، تو الف ب ج لکھ دیں. تو سمپل آپ نے، اور نیچے جو ہے والسلام، اور آپ کا بیٹا ظاہر ہے نہیں ہوگا، بلکہ اگر اخبار کے ایڈیٹر کو خط لکھ رہے ہیں آپ تو آپ کا مخلص. دو باتیں آپ نے یاد رکھنی ہیں، خیر خواہ یا مخلص. اکثر لوگ اخبار کے ایڈیٹر کو خط لکھتے ہیں اس طرح. ٹھیک ہے، تو اگر آپ کو کوئی کسی قسم کا بھی مسئلہ ہو تو اپنا فیڈ بیک دیجیے گا. یہ میرا واٹس ایپ نمبر ہے، آپ کو کوئی پرابلم ہو تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، اور انشاءاللہ امید کرتا ہوں کہ آپ کے پیپر جو ہے اچھا ہوگا. اس کی جو نیکسٹ ویڈیو ہے مکالمے کے حوالے سے، وہ ہم دوسری ویڈیو میں آپ کو بتائیں گے. اللہ آپ سب کا حامی ناصر.